الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا صدق الله العظيم. حضرات گرامی دوستو اور بزرگو، اس وقت آپ جس کو دیکھیں ہر ایک پریشانی میں مبتلا ہے، بطور خاص روزی کی تنگی کے حوالے سے اور رزق میں برکت نہ ہونا اور معاشی اعتبار سے پریشانی ہر ایک کو گھیرے ہوئی ہے. جب روزی میں تنگی آتی ہے، مشکلات پیدا ہوتی ہیں، تو پھر لوگ رجوع کرتے ہیں عاملوں کی طرف. اب وہ حضرات یہ کہتے ہیں کہ فلاں نے تمہاری روزی کو باندھ رکھا ہے، اس لیے جو ہے کاروبار میں برکت نہیں ہو رہی ہے. تو اس طرح کے مسائل میں آدمی الجھتا چلا جاتا ہے، اپنا ایمان بھی خراب کرتا ہے اور عقیدہ بھی خراب کرتا ہے. حدیث پاک کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الرجل لیحرم الرزق بذنب یصیبہ، کہ انسان رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے ان گناہوں کی وجہ سے جس کا وہ ارتکاب کرتا ہے. تو گویا گناہوں کا ہونا، اللہ کی نافرمانی کا ہونا، یہ رزق کو روکنے والی چیز ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے رزق میں برکت ہو، ہمارے رزق میں اضافہ ہو، اور معاشی اعتبار سے ہم کسی تنگی یا پریشانی میں مبتلا نہ ہو، تو ہمیں چاہیے کہ ہم گناہوں سے توبہ کریں. جو آدمی اپنے گناہ سے توبہ کرتا ہے، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. میں نے خطبے میں قرآن مجید کی سورہ نوح کی آیت کی تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ نقل فرمایا کہ انہوں نے اپنی قوم سے یہ کہا کہ اے میری قوم، تم اپنے رب سے مغفرت طلب کرو، وہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. یرسل السماء علیکم مدرارا، اور تم پر خوب بارش برسائے گا. ویمددکم باموال وبنین، اور مال اور اولاد سے تمہاری مدد کرے گا. ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، اور تمہارے لیے باغات اور نہریں جاری کر دے گا. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا، اور اس نے آ کر کے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے سامنے شکایت کی کہ ہائے میرے گناہ، ہائے میرے گناہ، یعنی میرے گناہ بہت زیادہ ہیں،
آپ کچھ وظیفہ بتا دیجئے جس سے میرے گناہوں کا بوجھ ہلکا ہو۔ انہوں نے کہا کہ استغفار کی کثرت کرو اور اللہ سے معافی مانگو۔ تھوڑی دیر گزری تھی تو ایک آدمی آیا اور اس نے شکایت کی کہ میرے پاس مال کی کمی ہے، تو انہوں نے کہا کہ استغفار کرو۔ پھر ایک آدمی آیا، اس نے شکایت کی کہ میرے پاس بیٹے نہیں ہیں، آپ دعا کر دیجئے کہ مجھے بیٹا ہو جائے، تو انہوں نے کہا کہ تم استغفار کرو۔ پھر ایک آدمی آیا، اس نے کہا کہ باغات کے لیے دعا کر دیجئے کہ اس میں پھل زیادہ آ جائیں، انہوں نے کہا کہ استغفار کرو۔ غرض کہ جو بھی جس مسئلے کے لیے آتا، حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اس کو ایک ہی نسخہ بتاتے کہ تم استغفار کرو۔ ایک شخص ان کے پاس تھا بیٹھا ہوا، اس نے کہا کہ حضرت یہ کیا بات ہوئی کہ جو بھی آ رہا ہے سب کو ایک ہی بات بتا رہے ہیں آپ، ایک ہی نسخہ بتا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ میں تو نہیں بتا رہا ہوں، یہ تو اللہ بتا رہے ہیں۔ پھر قرآن مجید کی اسی آیت کی انہوں نے تلاوت کی کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، کہ جب انسان کے گناہ زیادہ ہو جائیں تو تم استغفار کرو، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، بارش کو برسائے گا، اور وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، اور تمہیں خوب مال دے گا۔ اموال کا لفظ استعمال کیا ہے، تھوڑا بہت نہیں بہت زیادہ دے گا۔ وہ بنین، اور اولاد تو ساری ہی نعمت ہوتی ہے اللہ کی، لیکن لوگ بیٹوں کو زیادہ اللہ کی بڑی نعمت سمجھتے ہیں، تو استغفار کی بنیاد پر اللہ تمہیں بیٹوں سے نوازے گا۔ وَيَجْعَلْنَكُمْ جنات، اور پھر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے باغات کے اندر پھلوں کو اللہ تعالیٰ خوب کثرت سے پیدا کرے گا۔ تو یہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے استغفار کے برکات ارشاد فرمائے۔ حدیث پاک کے اندر آیا من لزم الاستغفار، کہ جو آدمی پابندی سے استغفار کرتا ہے اور استغفار کو لازم پکڑ لیتا ہے، یعنی خوب کثرت سے استغفار کرتا ہے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، تو اللہ تعالیٰ جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا، اللہ تعالیٰ اس کو ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں۔ ورزقه من حيث لا يحتسب، اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتے ہیں جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا، اس کو تصور بھی نہیں ہوتا کہ یہاں سے بھی روزی مل سکتی ہے۔ استغفار کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس کے لیے غیب سے روزی کا انتظام فرماتے ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں واقعہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ وہ سفر میں کہیں جانے کا ارادہ کیا، تو انہوں نے اکیلے ہی ارادہ کیا سفر کرنے کا، رات عشاء کی نماز ایک مسجد میں گزار کر کے وہیں ارادہ کیا کہ آج یہیں قیام کر لیتا ہوں اور صبح فجر کی نماز پڑھ کے اگلی منزل کے لیے روانہ ہو جاؤں گا۔ لیکن عشاء کی نماز کے بعد جب وہ نماز آرام کرنے کے لیے مسجد میں لیٹے اور اپنی چادر وغیرہ بچھانا چاہا، تو مسجد کے جو مؤذن تھے انہوں نے ان کو منع کر دیا کہ بھائی یہاں قیام کی اجازت نہیں ہے، بغیر اجازت کے آپ کیسے یہاں قیام کر رہے ہیں؟ تو کہا میں مسافر آدمی ہوں تو میں کہاں جاؤں گا، لیکن اس نے نہیں مانا اور ان کو زبردستی مسجد سے باہر نکال دیا۔ باہر نکال دیا تو قریب ہی ایک نانبائی تھا جو روٹی بنایا کرتا تھا، تنور تھا اس کا، اس نے دیکھا کہ ایک پردیسی ہے اور سردی کے اس موسم میں یہ کہاں بھٹکے گا، تو ان کو بلایا اور بلانے کے بعد ان کو کہا کہ آپ جو ہے ہمارے تنور میں تھوڑی دیر بیٹھ جائیں اور رات میں یہیں رک جائیں اور صبح ہو کر کے آپ اپنی منزل پر چلے جائیے گا۔ تو انہوں نے وہیں اپنا بستر ڈال دیا، لیکن انہوں نے یہ دیکھا کہ وہ روٹی پکانے والا روٹی بناتا جاتا ہے اور اس کی زبان پر ہر وقت استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ اس کی زبان پر جاری، تو روٹی بھی بناتا رہتا ہے اور زبان پر استغفار بھی ہے، اس کے علاوہ بھی جب سونے کے لیے وہ لیتا ہے تب بھی اس کی زبان پر استغفار، سو کر اٹھا تب بھی اس کی زبان پر استغفار۔ تو انہوں نے پوچھا کہ بھائی تجھے جو ہے اس استغفار میں کچھ نفع بھی دیا ہے یا نہیں دیا، کہ تم اتنا جو کثرت سے استغفار کرتے ہو
تو اس نے یہ کہا کہ غریب آدمی تھا، مال و دولت کی کمی تھی، جب سے استغفار کثرت سے شروع کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اتنا نوازا کہ اب مال رکھنے کی جگہ نہیں ہے۔ دوسری چیز اللہ تعالیٰ نے یہ دی اس استغفار کی برکت سے کہ میں جس چیز کی خواہش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ میری اس خواہش کو پورا کر دیتا ہے اور اس تمنا کو پورا کر دیتا ہے۔ ان دنوں کافی دنوں سے میں اللہ سے ایک دعا کر رہا ہوں کہ اللہ، امام احمد ابن حنبل وقت کے بڑے امام ہیں اور میں ان سے ملاقات کی خواہش رکھتا ہوں، لیکن ان سے خالی ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور انہوں نے اس نوجوان سے کہا کہ قد جرلت الیک جرہ، تیرے اس استغفار کی برکت کی وجہ سے مجھے دھکے مار کر گویا یہاں پہنچایا گیا، ورنہ کہاں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جیسے وقت کے عظیم المرتبہ امام، اور کہاں ایک نانبائی اور وہ ان کے پاس رات گزار رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا یہ غیبی انتظام تھا کہ ان کو زبردستی یہاں تک پہنچایا گیا۔ تو انہوں نے بتایا کہ میری تمہاری یہ خواہش بھی پوری ہو گئی اور میں نے احمد ابن حنبل ہوں۔ تو جو بندہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے اور سچے دل سے استغفار کرتا ہے، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے رزق کا بھی انتظام کرتے ہیں اور اس کو مستجاب الدعوات بنا دیتے ہیں۔ حدیث میں من لزم فی من سرہ، جس شخص کو اس بات سے خوشی ہو کہ وہ اپنے نام اعمال کو دیکھ کر کے خوش ہو جائے، تو اس کو چاہیے کہ وہ کثرت سے استغفار کرے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے۔ تو جب اپنا نام اعمال دیکھے گا تو اس نام اعمال کو دیکھ کر کے وہ خوش ہو جائے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلِ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، کہ اگر کسی بستی والے کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا کہ اگر وہ لوگ ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان کے اوپر آسمان اور زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتے۔ تو ایمان کی بنیاد پر اور تقوی کی بنیاد پر، تقوی کیا چیز ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے اس سے رکنے کا نام تقوی ہے۔ تقوی بہت زیادہ وظائف پڑھنے کا نام نہیں ہے، بہت زیادہ تسبیح پڑھنے کا نام نہیں ہے، بہت زیادہ نفلیں اور روزہ رکھنے کا نام نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے اس سے رکنے کا نام تقوی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو آدمی ایمان لائے اور تقوی اختیار کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسمان اور زمین کے برکتوں کے دروازے کھول دے گا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت کی ایک کھڑکی کھل جائے، ایک چھوٹا سا روشن دان کا سراغ کھل جائے، تو بھی انسان کے لیے بہت ہے، لیکن اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں کہ برکتوں کے دروازے کھول دے گا۔ پھر برکت نہیں، برکات کا لفظ استعمال کیا جو جمع کا لفظ۔ برکت کیا چیز ہے؟ برکت اصل میں ہم لوگ سمجھتے نہیں ہیں، ہم لوگ چیزوں کی زیادتی کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ ہمارے پاس چیزیں زیادہ ہو جائیں، اسباب زیادہ ہو جائیں، وسائل زیادہ ہو جائیں، پیسے زیادہ ہو جائیں۔ تو زیادتی مطلوب نہیں ہے بلکہ برکت مطلوب ہے، اور برکت نام ہے کہ انسان کے پاس جتنا کچھ ہے اسی میں اللہ تعالیٰ اس کی ضروریات کا تکفل فرما دیں، اس کو برکت کہتے ہیں۔ چیزیں تھوڑی ہوں اور اللہ اس کو زیادہ بھی کر سکتا ہے۔ زیادہ کرنے کی مثال امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب المغازی میں باب غزوۃ الحدیبیہ کے تحت ایک حدیث نقل کی ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلح حدیبیہ کے موقع پر جب جا رہے تھے تو حدیبیہ کے مقام پر صحابہ کے پاس پانی ختم ہو گیا، تھوڑا بہت پانی بچا ہوا تھا، تو صحابہ حضور کے پاس شکایت لے کر کے گئے کہ اللہ کے رسول، پانی ہمارے پاس بہت معمولی سے بچا ہوا ہے اور ضروریات کے لیے کافی نہیں ہے۔ تو حضور نے فرمایا کہ جس کے پاس جو پانی جمع ہے وہ تھوڑا تھوڑا پانی لے کر کے آ جائے۔ وہ معمولی سا پانی تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس برتن کے اندر اپنی انگلی ڈالی اور اس سے پانی کا چشمہ ابلنے لگا، اور پھر 1400 زائد صحابہ کرام نے اس سے اپنی ساری ضروریات پوری کی، غسل بھی فرمایا، وضو بھی کیا، اور پھر پانی پی، خود بھی پیے
اور برتنوں میں بھر بھی لیا تاکہ جو ہے وہ ان کی ضروریات کو پورا ہو جائے. تو تھوڑے سے پانی سے اللہ تعالیٰ نے یہ برکت اتار دی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی سے وہ پانی کا چشمہ جاری ہو گیا. تو یہ تو معمولی سی چیز کو زیادہ کرنے کی مثال. اسی طریقے سے بسا اوقات چیزیں اتنی رہتی ہیں لیکن اللہ تعالیٰ سب کی ضرورتوں کو پوری کر دیتا ہے. امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے کتاب المغازی میں باب غزوۃ الخندق کے تحت ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ خندق کے موقع پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین بہت پریشان تھے. بھوک کی شدت تھی, تکلیف کا عالم تھا, چاروں طرف سے مشرکین کی الغار تھی اور خندق کھودنے میں مشغول تھے تاکہ دشمن حملہ نہ کر سکیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی غزوہ خندق کے موقع پر آپ کے پیٹ پر دو دو پتھر بھگے ہوئے تھے اور دیگر صحابہ کرام کے پیٹ پر ایک پتھر بھگا ہوا تھا بھوک کی شدت کو کم کرنے کے لیے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے گھر میں ایک بکری کا چھوٹا سا بچہ تھا اور کچھ آٹا تھا. تو انہوں نے اپنی بیوی سے مشورہ کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کافی زیادہ بھوکے ہیں اور ذوق اور نقاہت کے آثار حضور کے چہرے سے واضح ہیں. تو ایسا کرو کہ تم جو ہے بکری کو ذبح کر لو اور روٹی بنا لو, میں حضور کو اور کچھ ان کے ساتھ دو چار صحابہ کو دعوت دے کر کے آتا ہوں. تو ان کی بیوی نے کہا کہ حضور کو ہی بولنا اور ان کے علاوہ دو تین صحابی سے زیادہ کو مت بولنا کیونکہ بہت تھوڑا سا ہے اور زیادہ لوگ آ جائیں گے تو پھر مسئلہ ہو جائے گا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جابر گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کی اور آپ کے ساتھ دو تین لوگوں کی اور دعوت ہے. حضور نے اعلان فرما دیا کہ بھائی خندق والو سب لوگ یہاں سے چلو اور جابر کے گھر پہ دعوت. اب ان کی حالت خراب کہ بہت آٹا تھوڑا سا تھا اور بیوی کی ڈانٹ الگ سننی ہے کہ سب کو کیوں بلا کے لے آئے. تو جب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر گئے تو بیوی کو بتایا کہ ایسا ایسا میں نے تو صرف حضور سے کہا تھا اور حضور نے سب میں اعلان کر دیا. تو کہا کہ بھائی اب حضور نے اعلان کیا ہے تو حضور سمجھیں گے ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر بھجوا دیا. خبر یہ بھجوایا کہ جب تک میں نہ آ جاؤں اس وقت تک ہانڈی کو نیچے نہیں اتارنا ہے یا ہانڈی میں سے سالن نہیں نکالنا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو ایک بڑے مجمع کو لے کر کے تشریف لائے اور پھر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے تو ہانڈی چڑھی ہوئی تھی. حضور نے اپنا لعاب دہن اس میں ڈالا اور پھر اس کے بعد ایک کہا کہ پڑوس سے ایک اور خاتون کو روٹی بنانے کے لیے بلا کے لے آؤ. وہ روٹی بناتی جاتی تھی اور سالن نکال نکال کر کے بغیر اس میں سے دیکھے ہوئے نکال کر کے پیش کیا جاتا تھا اور خندق میں تقریباً 1400 لوگ موجود تھے اور سب لوگوں نے اس ایک چھوٹے سے بکری کے بچے سے پیٹ بھر کے کھایا اور اس میں سے کچھ بھی نہیں کم ہوا. یہ بھی برکت کی ایک مثال. ایک اور مشہور واقعہ جو آپ حضرات بارہا سنتے رہتے ہیں, مسند احمد میں اس واقعے کا نقل کیا گیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن 7 ہجری میں انہوں نے اسلام قبول کیا اور بھوک کی شدت کی وجہ سے وہ جو صفہ کا چبوترا ہے مسجد نبوی میں اس چبوترے کے اوپر بیٹھے رہتے تھے اور چند صحابہ کرام جو فقرا تھے جن کا نہ گھر تھا نہ در تھا وہ اسی چبوترے کو اپنا مسکن بنائے ہوئے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہیں سے صدقے کا کچھ مال آتا تو آپ ان صحابہ کو دے دیتے, وہ کھاتے اور علم حاصل کرتے تھے. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں بیٹھے ہوئے تھے, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے گزرے تو انہوں نے حضرت ابو بکر سے مسئلہ پوچھا. مقصد مسئلہ پوچھنا نہیں تھا, مقصد یہ تھا کہ مسئلہ پوچھوں گا تو مسئلہ بتاتے ہوئے دھیرے دھیرے اپنے گھر تک لے جائیں گے اور پھر گھر میں کوئی چیز کھانے کی ہوگی تو پیش کریں گے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ مسئلہ بتا دیا. ان کے ذہن میں نہیں آیا ہوگا کہ شاید اس وجہ سے پوچھ رہے ہو یا پھر ان کے خود اپنے گھر میں بھی نہیں ہوگا, جو بھی وجہ ہو. تو انہوں نے اس پر دھیان نہیں دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے
ان سے انہوں نے مسئلہ پوچھنے کے بہانے سے کچھ بات چیت شروع کی. وہی مقصد تھا کہ کسی طریقے سے اپنے گھر تک لے جائیں گے اور اپنے گھر لے جا کر کے کچھ کھانے کی چیز ہوگی تو دے دیں گے. لیکن ان کی بھی توجہ اس طرف نہیں ہوئی اور ان کا بھی ذہن اس طرف نہیں گیا. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑے ہو گئے اور حضور سے مسئلہ پوچھنے لگے تو حضور نے دیکھ کر کے مسکرا دیا اور ان کا منشا سمجھ گئے. پھر حضور اپنے گھر لے گئے اور کہا کہ گھر میں کوئی چیز ہے؟ تو گھر سے آواز آئی کہ ایک پیالہ دودھ جو ہے کہیں سے ہدیہ آیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے وہ لاؤ. اور اس کے بعد جب وہ ایک پیالہ دودھ آ گیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور نے فرمایا کہ جاؤ اور صفہ والوں میں اعلان کرو کہ سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ایک پیالہ دودھ تھا اور میں خود کئی دن کا بھوکا, اور جب سب کو بلانے کے لیے بول رہے ہیں تو مجھے ہی حکم ہوگا کہ سب کو پلاؤ اور آخر میں میرا نمبر آئے گا تو میرے لیے کیا بچے گا. لیکن چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا اس لیے اس کو مانے بغیر کوئی چارہ نہیں تھا. تو میں گیا اور سب کو بلایا. حضرت شیخ نے لکھا ہے فضائل اعمال میں کہ اس وقت صفہ والوں کی تعداد 70 تھی. تو 70 لوگ تھے تو سب کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ایک پیالے دودھ سے دودھ پلایا. سب نے دودھ پی لیا. اس کے بعد حضور نے حضرت ابو ہریرہ سے کہا کہ اب تو اور میں باقی ہوں تو پی لے. تو انہوں نے پیا. کہا کہ اور پیو. تو اور پیا یہاں تک کہ ان کا پیٹ بھر گیا. جب حضور نے کہا اور پیو تو کہا اب گنجائش نہیں ہے. تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایک پیالے دودھ میں سے پیا. یہ ہے برکت. تو جب انسان تقویٰ کی زندگی اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان سے اور زمین سے اس کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت نازل ہوتی ہے. استغفار کی بنیاد پر, تقویٰ کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتے ہیں جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا. ایک صحابی قضاء حاجت کے لیے جنت البقیع کی طرف گئے تو وہاں جب قضاء حاجت کے لیے وہ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک چوہا ہے. وہ چوہا دل کے اندر سے نکلا اور نکلنے کے بعد ایک دینار سونے کا لا کر کے ان کے پاس رکھ دیا. اصل میں ایک اور روایت میں اس کا تفصیلی واقعہ ہے کہ جوڑے تھے وہ چوہا اور چوہیا جو بھی ہو, تو انہوں نے تھیلی سے اس چوہیا کے اوپر تھیلی رکھ دی. تو وہ جو ہے تھوڑی دیر گیا وہاں پہ اس کے ارد گرد چوہا منڈلاتا رہا کہ کسی طرح سے جو ہے یہ چھوڑ دیں. لیکن جب انہوں نے نہیں چھوڑا تو وہ چوہا دل کے اندر داخل ہوا اور سونے کا سکہ لا کر کے رکھا. یہ روایت ابن ماجہ میں بھی ہے اور حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حیات الصحابہ میں بھی اس کو نقل کیا. تو اسی طرح پھر دوسرا سکہ لایا یہاں تک کہ 17 دینار وہ لا کر کے جو ہے وہ ان کے پاس رکھ دیا. اور اس کے بعد جب ختم ہو گیا تو خالی تھیلی لا کر کے رکھی. تو وہ جو ہے اپنا دونوں 17 دینار لے کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے رسول یہ جو ہے اس طرح سے واقعہ پیش آیا اور یہ 17 دینار جو ہے مجھے چوہے کے ذریعے سے ملے ہیں, تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ حضور نے فرمایا یہ اللہ کی طرف سے روزی تھی جو تم کو دی گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے روزی دے رہا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں تھا. چوہوں کے دل سے جو ہے روزی کے ملنے کا کسی کو گمان ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا ہے. تو ان کو دلوں سے روزی ملتی تھی. ہمارا سب کچھ دلوں میں چلا جاتا ہے, لائٹ بل میں اور پتا نہیں کون کون سا بل دینا پڑتا ہے, تو اس میں سب کچھ چلا جاتا ہے. تو رزق کے اندر جو ہے وسعت اور برکت کے اسباب میں سے تقویٰ, پرہیزگاری, کثرت سے استغفار کرنا اور پھر توکل, اللہ کی ذات پر بھروسہ. مومن یہ توکل علی اللہ فہو حسب, جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہے. ایک حدیث میں ہے لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تبدو خماسا وتروح بطاہا.
اگر تم اللہ پر ایسے توکل کرو جیسے اس پر توکل کرنے کا حق ہے تو اللہ تمہیں بھی اسی طرح روزی دے گا جس طرح پرندوں کو روزی دیتا ہے کہ وہ صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام میں جب واپس لوٹتے ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں. تو پرندوں کو بھی اللہ تعالیٰ محروم نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ ان کا بھی پیٹ بھر دیتا ہے. تو اگر انسان اللہ پر اسی طرح بھروسہ کرے جس طریقے سے اس پر بھروسہ کرنا چاہیے. رزق کے خرافی کے اسباب میں سے ایک سبب جو ہے وہ صلہ رحمی ہے. حدیث میں ہے من احب ان یبسط له فی رزقه ویمسع له فی اثره فلیصل رحمہ, کہ جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں اضافہ کیا جائے اور اس کے رزق میں بڑھوتری ہو اور اس کی عمر میں اضافہ ہو تو اسے چاہیے کہ وہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے, بھائی بہنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے صلہ رحمی کی بنیاد پر رزق میں اضافہ فرماتے ہیں اور عمر میں بھی اضافہ فرماتے ہیں. ایک حدیث میں ہے هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم, کہ کمزوروں پر مدد کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ کرتا ہے. بسا اوقات گھر میں کوئی کمزور ہوتا ہے اور لوگ اس کو حقیر سمجھتے ہیں, لیکن اسی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ روزی دے رہا ہوتا ہے. انسان نہیں سمجھتا اس بات کو, لیکن کسی کمزور کی وجہ سے, کسی بے بس اور لاچار کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے گھر کے نظام کو چلا رہے ہوتے ہیں. ایسا بسا بہت سی مرتبہ جو ہے, ایک صاحب بتا رہے تھے کہ ان کی ایک بچی تھی, وہ بہت معذور تھی اور اس کے علاج پر کافی پیسے خرچ ہوتے تھے, لیکن اسی حساب سے اللہ دے بھی رہا تھا. جس دن اس بچی کا انتقال ہوا اس دن سے جو ہے ان کی آمدنی کے دوسرے ذرائع سب بند ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے کمزوروں کی بنیاد پر اور بے بس اور لاچار لوگوں کی مدد کی بنیاد پر رزق میں اضافہ کرتا ہے, اور رزق میں اللہ تعالیٰ بڑھوتری کرتا ہے اور برکت دیتا ہے. رزق میں اضافے کے اسباب میں سے ایک اہم چیز جو ہے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ, کہ تم جو کچھ بھی خرچ کرتے ہو اللہ اس کا بدل دے دیتا ہے. کہ انسان جب اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے, اللہ کے دین کے لیے خرچ کرتا ہے یا کسی کمزور یا ضعیف پر خرچ کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کا بدل, بلکہ اس کا نعم البدل عطا فرما دیتے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو قرض حسن سے تعبیر کیا, اور قرض اس کو کہتے ہیں کہ اللہ نے خود اپنے بندوں کے ذمے اس کے لوٹانے کو واجب قرار دیا کہ قرض تمہیں لوٹانا ہی لوٹانا. تو جب اللہ تعالیٰ بندے کو خرچ کرنے کا مطالبہ کریں اور پھر اس کو قرض سے تعبیر کریں, تو کیا اللہ تعالیٰ اس کو نہیں لوٹائیں گے؟ یقیناً اللہ اس سے کئی گنا بڑھا کر کے لوٹائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر کے یہ بات ارشاد فرمائی کہ ما نقصت صدقۃ من مال, اللہ کی قسم صدقہ دینے سے مال میں کوئی کمی نہیں آتی. بلکہ قرآن مجید میں تو ایک جگہ یہ بھی ہے ومن قدر علیہ رزقہ فلینفق مما آتاہ اللہ, جس شخص پر اس کی روزی تنگ کر دی جائے تو اسے چاہیے کہ وہ جو کچھ اللہ نے اس کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرے. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صدقہ وغیرہ وہ صرف مالداروں کا کام ہے, اور جن کے پاس زیادہ دولت ہے اس کا کام ہے وہ خرچ کرے, جس کے پاس کم آمدنی ہے, جو بالکل غریب ہے, روزانہ 100 روپے کماتا ہے, تم اس کو بھی چاہیے کہ وہ اس میں سے کچھ نہ کچھ صدقہ نکالے. کہ صدقہ نکالنا یہ رزق میں برکت کا اور رزق میں اضافے کا سبب ہے. اور بھی بہت سے اسباب ہیں, انشاءاللہ اس کو آئندہ ہفتے بیان کیا جائے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.